الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ہر کلمہ پڑھنے والا مسلمان یہ خواہش رکھتا ہے کہ ہم اللہ کی جنت میں داخل ہو جائیں جنت بڑی قیمتی چیز ہے جنت میں جانے والا راستہ صراط مستقیم ہے تو سیدھی راہ جس کا راہی آنکھیں بند ہوتے ہی اللہ کی جنت کا مہمان بن جائے اس راہ کو صراط مستقیم کہا جاتا صراط مستقیم ایک ہوا کرتا ہے آپ ایک کاغذ پہ دو نقطے لگا لیں دو ڈاٹ لگا لیں اور ان کے درمیان سیدھی لائن لگائیں کتنی لائنیں لگیں گی دو نقطوں کے درمیان سیدھی لائن لگائیں تو کتنی لگے گی ایک لگے گی دو دوسری ٹیڑھی ہو کر تو آ سکتی ہے سیدھی نہیں آئے گی کیا معنی صراط مستقیم ایک ہے جنت میں جانے کی راہ ایک ہے یہ دو نہیں ہے یہ تین اور چار نہیں ہے جن لوگوں نے عوام کو یہ دھوکہ دیا ہے سارے جنت میں جائیں گے کوئی یوں کرے تو وہ بھی جنت میں جا رہا ہے کوئی یوں کرے تو وہ بھی جنت میں جا رہا ہے کوئی یوں کرے تو وہ بھی جنت سب نے جنت میں جانا سب نے جنت میں جانا ہے تو راہ ایک ہوگی راستہ ایک ہوگا یہ منہج اس منہج سے مختلف ہے یہ راہ اس راہ سے مختلف ہے اور سمجھو یہ کہ اینڈ پر جنت کا دروازہ ہوگا یہ دیوانے کی باتیں ہیں صراط مستقیم دو نہیں ہوا کرتے وہ ایک ہوا کرتا ہے اور وہ کون سا ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو خود عطا فرمایا آپ نے ایک سیدھی لائن لگائی اور فرمایا یہ میرا راستہ ہے پھر سائیڈوں پہ لائنیں لگائی ٹیڑھی اور ترچھی کہا یہ شیطان کے راستے ہیں ہر راستے پر شیطان بیٹھا ہے صراط مستقیم کو سمجھنے سے پہلے یہ یقین اپنے دل میں بٹھا لیں کہ صراط مستقیم
مختلف ٹیڑھی ترچھی راہوں کا نام نہیں، یہ ایک محمدی خط کا نام ہے جو سیدھا جنت میں جاتا ہے۔ جہاں امت اختلاف کا شکار ہو، اختلاف کی بھرمار ہو، عقیدے مختلف ہوں، اعمال مختلف ہوں، بجائے اصلاح کرنے کے، بجائے شبہات دور کرنے کے، بجائے امت کو توحید پر اکٹھا کرنے کے، جو یہ درس دے رہا ہے امت بن کے جیے، کسی کو کچھ نہ کہیں، جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے، اس نے بھی جنت میں جانا ہے اور اس نے بھی جنت میں جانا ہے، اکٹھے سب نے جنت میں ہونا ہے، یہ محبت کا درس نہیں دے رہا، یہ زہر کی پوڑیاں کھلا رہا ہے۔ بہت سے لوگوں کو یہ بیماری لگ چکی ہے جو کہتے ہیں کہ آپ کھل کر عقیدہ توحید بیان نہ کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق رسالت نہ سمجھائیں، اس کی وضاحت نہ کریں، اس سے انتشار پیدا ہوگا، اس سے اختلاف پیدا ہوگا، اس سے آپ اس میں لڑائیاں ہوں گی۔ بس سب سے کہیں جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے، امت بن کر جیئے، کسی کو کچھ نہ کہیں، یہ بھی ٹھیک ہے وہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے وہ بھی ٹھیک ہے، اس شخص کا مقام منبر رسول نہیں ہے، پاگل خانہ ہے۔ اگر تمہیں یہ بات دکھ دیتی ہے تمہاری عقل کے مطابق کہ لا الہ الا اللہ کے پیغام سے، اللہ کی وحدانیت کی تقریر سے، اس دعوت سے انتشار ہوگا اور تمہیں یہ انتشار اچھا نہیں لگتا، تو ان دیوانوں سے پوچھو، جب اہل مکہ کے سامنے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قولوا لا الہ الا اللہ یہ آوازہ لگایا، مکہ میں انتشار ہوا تھا یا نہیں؟ بھائی بھائی سے لڑا تھا یا نہیں؟ باپ بیٹے میں اختلاف ہوا تھا، ماں بیٹی میں اختلاف ہوا تھا، خاوند بیوی میں اختلاف ہوا تھا؟ کفار مکہ نے آ کر یہی تو رونا رویا تھا، ہمارے گھروں میں لڑائی ہو گئی ہے، اس نے ہمیں توڑ کے رکھ دیا ہے، باپ مسلمان ہے تو بیٹا کافر، بیٹا مسلمان ہے تو باپ کافر، سگا بھائی بند رہا ہے اور اس کا سگا بھائی اس کے قریب سے گزر رہا ہے اور کہہ رہا ہے اللہ کے دشمن کو سختی سے باندھ، اس کی ماں کے پاس بڑا پیسہ ہے، اور وہ کہتا ہے میری ماں جائے تو میرا سگا بھائی ہے، مجھے باندھنے والے کو بھائی کہہ رہا ہے، مجھے دشمن کہہ رہا ہے، اور یہ جواب میں کہتا ہے کہ میں لا الہ الا اللہ مان کر، کہہ کر، توحید کو سمجھ کر اس کا بھائی بن چکا ہوں، اور تو توحید کا انکار کر کے بھائی ہونے کے باوجود دشمن بن چکا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ توحید کا پیغام دیا جائے اور پھر معاشرے میں لڑائی نہ ہو، اختلاف نہ ہو، انتشار نہ ہو، لیکن یہ انتشار، یہ اختلاف، یہ لڑائی محمود ہے، پیاری ہے، نبیوں کی دعوت کے بعد یہ کچھ ہوا کرتا ہے، اور آج اگر کوئی نبوی منہج پہ چلے گا، صراط مستقیم پہ چلے گا، اس کی دعوت پر نتیجہ یہ نکلے گا کہ ایک اگر توحید کو مان رہا ہے اور دوسرا توحید کا انکاری ہے تو ایک گھر میں لڑائی ہوگی۔ لڑائی مٹانے کا یہ کوئی طریقہ نہیں کہ آپ صراط مستقیم کو چھوڑ کر کہے کہ تو بھی ٹھیک ہے، تو بھی ٹھیک ہے، جو جہاں لگا ہے ٹھیک ہے۔ لڑائی مٹانے کا طریقہ یہ ہے جس طرح محمد کریم نے لڑائی مٹائی صلی اللہ علیہ وسلم، قولوا لا الہ الا اللہ، اس ایک راستے پر آ جاؤ، اتحاد ہوگا، اتفاق ہوگا، محبتیں ہوگی، پیار ہوگا، اور اس ایک صراط مستقیم کے راہی نہ بنے، آپ جتنا مرضی جوڑنے کی کوشش کر لیں، شرک پہ امت باقی رہے، اور آپ امت کو امت بنانا چاہیں، یہ ایسے ہی ہے جیسے کینسر کے مریض کو پیناڈال کھلا دو،
اس کا مرض کس سٹیج پہ پہنچا ہوا ہے اور آپ گولی کون سی دے رہے ہیں. آج بھی کیفیت بالکل وہی ہے کہ یہ امت صراط مستقیم کو چھوڑ کر پگڈنڈیوں پہ گری ہوئی ہے, زگ زیگ میں گم ہو چکی ہے. جو اس کے ہاتھ میں ہے اسی کو سب کچھ سمجھ کے مطمئن ہو کر کھڑی ہے, بھلے وہ درخت کی پوجا ہو یا پتھر کی پوجا ہو, وہ مورتی کی پوجا ہو یا ڈھیری کی پوجا ہو, اسی پر سبز چادر چڑھا کر, سبز رنگ کر کے, سبز جھنڈے لگا کے, اسی کو دین سمجھ کے اس پہ راضی ہے. اور اگر کوئی ان کو بتائے کہ بھائی یہ جس راہ کا راہی ہے یہ راہ حق نہیں ہے, یہ صراط مستقیم نہیں ہے, تو پھر دین کے ڈاکو وہ کہتے جی آپ کی ان باتوں سے لڑائی ہوتی ہے, اختلاف ہوتا ہے, انتشار ہوتا ہے. آئیے صراط مستقیم کی طرف. صراط مستقیم کیا ہے؟ وہ راہ جو انسان کو اللہ کی جنت میں پہنچا دے, وہ راہ جس کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ کے صحابہ نے چل کر دکھایا. مالک فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تولوا عنہ وانتم تسمعون. اے ایمان کے دعوے دارو, یہ ہر اس آدمی سے خطاب ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ میں مومن ہوں, میں مسلمان ہوں, میرا اسلام سے رشتہ ہے, میرا اسلام سے تعلق ہے. تو اللہ حکم دیتا ہے آؤ اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرو, اس سے منہ نہ پھیرو جبکہ تم سن رہے ہو. صراط مستقیم نام ہے اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کا. اور اگر اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری ہوگی امت میں اختلاف نہیں ہوگا, امت میں انتشار نہیں ہوگا, امت ایک بنیاد پہ اکٹھی ہوگی. کیوں؟ قرآن ایک ہے, حدیث ایک ہے. اختلاف کب ہوگا؟ جب یہ کہا جائے نماز کے فضائل بیان کیجئے, روزے کے فضائل بیان کیجئے, حج کے فضائل بیان کیجئے, درود کے فضائل بیان کیجئے, لیکن عقائد اور مسائل بیان نہ کیجئے. اپنے اپنے مولویوں سے پوچھو, اپنے اپنے عقیدے پہ ڈٹے رہو. تو معنی یہ کہ آپ ان کو آزاد کر رہے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کی پیروی نہ کرو, جو مولوی کہتا ہے وہ دے دو. اور قرآن حکم دیتا ہے اگر تم مومن ہو, اگر تمہارا دعویٰ ایمان کا ہے, اگر تمہارا دعویٰ اسلام کا ہے, تو تم پہ لازم ہے آؤ اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرو, اس سے منہ نہ موڑو. اگر تم منہ موڑتے ہو معنی یہ تم صراط مستقیم سے منہ موڑ رہے ہو. مالک حکم دیتا ہے اپنے نبی کو, اے نبی ان لوگوں کو پیغام دیجئے قل اطیعوا اللہ والرسول, کہہ دیجئے ان کو فرما برداری کرنی ہے تو اللہ کی کرو اور اس کے رسول کی کرو. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ. اگر یہ اللہ اور اس کے رسول سے منہ موڑ لیں, کیا معنی؟ قرآن اور حدیث سے منہ موڑ لیں, یہ کہیں ہمیں قرآن کی ضرورت نہیں, ہمیں حدیث کی ضرورت نہیں, احادیث کو اپنے پاس رکھیے, ان آیات کو اپنے پاس رکھیے, ہمارے شیخ, ہمارا مرشد, ہمارا امام, ہمارا پیر, ہمارا بڑا ہمیں جو دے رہا ہے ہمارے لیے وہ کافی ہے. جو یہ دعویٰ کرے کتاب و سنت کے دلائل کو سن کر کہے قرآن کی آیت ٹھیک ہے, حدیث رسول ٹھیک ہے, لیکن ہمارے امام صاحب نے, ہمارے شیخ صاحب نے, ہمارے حضرت جی نے, ہمارے پیر جی نے ہمیں یہ پٹی پڑھائی ہے, وہ منہ موڑتا ہے تو حقیقت میں کلام الہی آواز لگا رہا ہے, اس کا منہ موڑنا اسے کفر کی وادی میں دھکیل رہا ہے. صراط مستقیم کتاب و سنت کا نام ہے, قرآن اور حدیث کا نام ہے, اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کا نام ہے. اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے جس پر آپ چلیں اور آپ کے دل کو یہ تسلی ہو کہ آپ صراط مستقیم کے راہی ہیں.
يا أيها الذين آمنوا واطيعوا الله واطيعوا الرسول. اے ایمان والو، مومن ہونے کے دعوے دارو، تم پر لازم ہے فرما برداری کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی. ولا تبطلوا اعمالکم، اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری سے اگر تم دامن کھینچتے ہو، قرآن حکیم کی آیت خبر دے رہی ہے، تمہارے اعمال سارے برباد ہو جائیں گے. اب یہ پیغام آپ کو کون دے گا؟ اللہ کی قسم، سوائے اہل الحدیث کے یہ پیغام آپ کو کوئی نہیں دے گا. کیوں کیوں یہ پیغام کوئی اور نہیں دے گا؟ اس لیے کہ سب نے اپنے اپنے تراشے میں ہیں، اپنے اپنے گھڑے میں ہیں، اپنی اپنی نسبتیں تیار کی ہوئی ہیں. اس دھرتی پہ اہل الحدیث وہ اکیلی تنہا جماعت ہے جس نے رب کے مقابلے پہ اپنا کوئی معبود نہیں تراشا، محمد کریم کے مقابلے پہ اپنے لیے کوئی رہنما نہیں تراشا. ہم کہتے ہیں پوجنا ہے تو عرش والے کو، پوجنے کا طریقہ لینا ہے تو مدینے والے سے. رب کے علاوہ کوئی ایسا نہیں جس کی پوجا ہو، نہ کوئی داتا ہے، نہ کوئی غریب نواز ہے، نہ کوئی بندہ نواز ہے، نہ کوئی اولاد دینے والا ہے، نہ کوئی شفا دینے والا ہے، نہ کشتیے پار لگانے والا ہے، نہ بگڑی بنانے والا ہے، نہ رزق دینے والا ہے، نہ غیب کی کنجیوں کا مالک ہے، نہ اولادوں کے خزانوں کا مالک ہے. اللہ کے علاوہ سارے منگتے، فقیر، کلاش، محتاج، مجبور ہے. وہ تنہا یکتا، وہی داتا ہے، وہی مشکل کشا ہے، وہی حاجت روا ہے، وہی بگڑی بنانے والا ہے. اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ اور کوئی ایسی ہستی نہیں ہے جس کے طریقے پہ عمل کرے اور وہ طریقہ اللہ کے ہاں قابل قبول بھی ہو. یہ شان صرف محمد کریم کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز پڑھنی ہے تو کیسے؟ پیارے حبیب کو دیکھ لو. حج کرنا ہے تو پیارے حبیب کو دیکھ لو. روزے رکھنے ہیں تو پیارے حبیب کو دیکھ لو. زندگی میں کوئی عمل کرنا ہے آپ کے لیے رہبر اور رہنما ہے تو صرف محمد الرسول اللہ. اور اگر اس راستے پہ نہیں چلتے، کر لو جتنے مرضی عمل کرنے ہیں، قرآن خبر دیتا ہے ولا تبطلوا اعمالکم، اپنے اعمال برباد نہ کرنا. کیوں؟ صراط مستقیم سے ہٹ کر کسی اور راہ کے راہی بنو اور اللہ عمل قبول کر لے، ہو ہی نہیں سکتا. آپ کی نماز محمدی نہ ہو اور آپ سمجھیں کہ یہ اللہ کے ہاں قبول ہو گئی، نماز ہی پڑھنی، سجدہ ہی دینا، جیسے مرضی پڑھ لو. کوئی لازمی ہے حدیث کے مطابق پڑھیں؟ روزے رکھنے ہیں، جیسے مرضی رکھ لو، روزہ ہی رکھنا ہے نا، اللہ کو راضی کرنا ہے. حج کرنا ہے، جیسے مرضی کر لو، حج ہی کرنا ہے. اللہ کے گھر کے چکر ہی مارنے ہیں، جیسے مرضی کر لو. امیر معاویہ طواف کر رہے ہیں، بیت اللہ کے ایک ایک پتھر کو چوم رہے ہیں، رضی اللہ عنہ ورضاہ. ابن عمر دیکھ رہے ہیں، رضی اللہ عنہما، اور کہتے ہیں امیر معاویہ یہ کیا کر رہے ہو؟ کہ یہ اللہ کا گھر ہے، بڑا پیارا گھر ہے، بڑی عزتوں والا گھر ہے، اس کے ایک ایک پتھر کو چومنے کو جی چاہتا ہے. ابن عمر کہتے ہیں میں نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس گھر کا طواف کیا، آپ نے رکن یمانی اور حجر اسود کے علاوہ کسی پتھر کو نہیں ہاتھ لگا. یہاں مرضی کا دین نہیں ہے، نماز پڑھنی ہے تو اپنی مرضی سے پڑھ لو. بھائی یہ صراط مستقیم ہے، یہ پابند ہے حدیث مصطفیٰ کا، یہاں عمل قبول ہونے ہیں، پابند ہیں، اس عمل پر محمد کریم کی مہر لگی ہوئی ہو صلی اللہ علیہ وسلم. یہی اہل حدیث کا منہج ہے، یہی صراط مستقیم ہے، یہی پیغام اہل حدیث ہے، یہی دعوت اہل حدیث ہے. اور زندگی کا ہر مسئلہ، زندگی کا ہر معاملہ، اس میں اہل حدیث کی دعوت یہی ہے، عمل کرنے سے پہلے، بولنے سے پہلے، عقیدہ بنانے سے پہلے لوٹ آؤ اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کی طرف. جو یہاں سے ملے وہ لے لو، وہ خالص ہوگا.
مثال دے کے سمجھاتا ہوں. دودھ کون سا خالص ہوتا ہے جی؟ تھوڑے جی کوئی گجر نہیں بیٹھا. جو بھینس کے تھن سے نکلے وہ دھار وہ خالص دودھ ہے. اور اس میں کوئی کنویں کا پانی ملا دے, کوئی بارش کا ملا دے, کوئی عرق غلام ملا دے, کیا کہو گے؟ ملاوٹی ہو گیا. اور ایک صاحب کہے جی یہ باقی بڑا فراڈیا ہے, یہ دریا کا پانی, یہ کنویں کا پانی, یہ نلکے کا پانی ملاتا ہے, میں بہت شریف ہوں, میں اس میں زمزم ملا کے بیچتا ہوں. خالص رہے گا جی؟ بلکہ زمزم والا فراڈیا زیادہ بڑا ہے, کیونکہ زمزم کے نام پہ بلیک میل کر رہا ہے. بھینس کے تھنوں سے نکلی ہوئی دھاریں, اس میں اگر زمزم ملا دیا جائے وہ دودھ خالص نہیں رہتا. یقین ہے آپ کو؟ صراط مستقیم کتاب و سنت کا نام ہے, قرآن اور حدیث کا نام ہے. اس میں اعلیٰ سے اعلیٰ ہستی کو شامل کر دو. یہ بزرگ ہیں, یہ حضرت ہیں, یہ بہت بڑے ہیں, یہ بڑے پہنچے ہوئے ہیں, انہوں نے بڑی محنتیں اور ریاضتیں کی ہیں. یہ بھی جو فرمائیں گے وہ حق ہوگا, وہ ہمارے لیے واجب ہوگا, وہ ہمارے لیے فرض ہوگا. ان کا کہا ہوا موڑا نہیں جا سکتا. شخصیت بہت بڑی ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا کے جملے یاد رکھنا. آپ فرمایا کرتے تھے اگر میں وہ بات کہوں جو اللہ اور اس کے رسول نے نہیں کہی, میں وہ بات کہوں جو اللہ اور اس کے رسول نے نہیں کہی, کون سا آسمان مجھے سایہ دے گا اور کون سی زمین میرا وزن اٹھائے گی؟ ہر پیر کی بات کو, ہر شیخ کی بات کو, ہر مولوی صاحب کی بات کو اپنے لیے حجت ماننے والوں, حدیث تو ٹھیک ہے پر ہمارا مذہب نہیں ہے. حدیث تو ٹھیک ہے, گاؤں کے مولوی صاحب کہتے ہیں یہ ہمارے والی حدیث نہیں ہے, یہ ان والی حدیث ہے, ہمارے والی اور حدیث ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں اگر آپ نے شیخ و مرشد, امام و حضرت, بڑے اور چھوٹے کو شامل کیا, وہ جتنا مرضی پیارا ہو, آپ زمزم دودھ میں ڈال کے دودھ کو دو نمبر کر رہے ہیں. صراط مستقیم کتاب و سنت کی دعوت, اس میں سب سے بنیادی پیغام پیغام توحید ہے. توحید کی دعوت کو اگر نکال دیا جائے تو صراط مستقیم باقی نہیں رہتا. ان لوگوں کے کان میں یہ آواز داخل کرو جو لوگوں کو آج توحید کی دعوت سے روک رہے ہیں کہ یہ پیغام نہ دو, یہ دعوت نہ دو, لا الہ الا اللہ کا آوازہ نہ لگاؤ. لگانا بھی ہے تو صرف عربی زبان میں بتا دو کہ 70,000 بار اگر لا الہ الا اللہ پڑھ لو نا تو جہنم کی آگ سے نجات ہو جاتی ہے. لیکن لا الہ الا اللہ کہتا کیا ہے, ترجمہ کیا ہے, معانی کیا ہے, سمجھاتے کیا ہے, مفہوم کیا ہے, شرائط کیا ہے, یہ نہ بیان کرنا, اس کو کھول کر نہ سمجھانا, کیونکہ اس سے انتشار و اختلاف ہوگا, اس سے لڑائی ہوگی, اس سے لوگوں کے اندر, دلوں کے اندر تنگیاں آئیں گی. تو اللہ کی قسم یہ شخص امت کا خیر خواہ نہیں ہے بلکہ امت کا بدخواہ ہے. کیوں؟ امت کے سب سے بڑے خیر خواہ کون ہوا کرتے ہیں؟ جن کو اللہ نبی بنا کر امتوں کی طرف بھیجا کرتا ہے. نبیوں سے بڑھ کر کسی کے دل میں امت کا پیار نہیں ہوا کرتا. آئیے خالق کا فرمان سن لیں. مالک انبیاء کے بارے میں خبر دیتا ہے, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتِ الرَّسُولًا, ہم نے ہر امت میں رسول کو بھیجا. ہر رسول نے اپنی امت میں آ کے پیغام دیا. کس بات کا چیلے لگا لو, تسبیحوں پہ منکے پھیر لو, فضائل کے حلقے لگا لو, کسی کو کچھ نہ کہنے کا پیغام دو. نبی نے آ کر اپنی امت میں اللہ کی لگائی ہوئی
ذمہ داری ادا کی، وہ ذمہ داری تھی کیا؟ قرآن خبر دیتا ہے ان اعبدوا اللہ، ہر نبی نے اپنی قوم میں سب سے پہلا درس یہ دیا، عبادت صرف اللہ کی کرنا، سجدے اللہ کے لیے، رکوع اللہ کے لیے، نظر اللہ کے لیے، نیاز اللہ کے لیے، قربانی اللہ کے لیے، امیدیں بھروسے اللہ پر، خوف اللہ کا، محبت اللہ کی، عبادت کی کروڑ قسمیں کر لو، اس میں سے کوئی ایک قسم بھی غیر اللہ کے لیے نہیں ہو سکتی۔ ان اعبدوا اللہ، اے میری قوم عبادت صرف اللہ کی کرنا۔ اگر معاملہ یہاں پہ رک جاتا شاید ان صوفیوں کے لیے کوئی راستہ کھل جاتا، یہ اللہ کی عبادت کرنا، کسی کو کچھ نہ کہنا، بچتانے بتاغوت، کسی کو کچھ نہ کہنے کے فلسفے کی گردن یہاں پہ کٹ رہی ہے اس آیت سے، اللہ کی عبادت کرنا، بچتانے بتاغوت، جو اللہ کے علاوہ پوجے جانے والے تواغیت ہیں ان کا انکار کرنا۔ جب یہ کہا جائے اللہ بھی داتا ہے، بابا بھی داتا، اللہ بھی مشکل کشا، علی بھی مشکل کشا، اللہ بھی اولاد دیتا ہے، ڈولے شاہ بھی اولاد دیتا ہے، اللہ کے لیے سجدے بھی ہوں گے اور پیروں کی قبروں ڈھیریوں پہ سجدے بھی ہوں گے، جب اللہ کے مقابل غیروں کو پوجا جائے، نبیوں کی ذمہ داری یہ ہوا کرتی ہے ان اعبدوا اللہ، عبادت اللہ کی کرو، واجتنبوا الطاغوت، جن کو تم پوج رہے ہو اللہ کو چھوڑ کر، یہ طاغوت ہے، اس کا انکار لازم ہے۔ یہ دعوت توحید ایک دفعہ انسانوں میں کھلبلی مچاتی ہے، اللہ کو پوجنے والے کو مومن کہا جاتا ہے، غیر اللہ کو پوجنے والے کو مشرک کہا جاتا ہے۔ فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ، جو اس پیغام کی طرف آئے گا، جو اس توحید کو تسلیم کرے گا، جو اس لا الہ الا اللہ کے مفہوم کو سینے سے لگائے گا، کامیاب ہو گیا۔ اور جس نے کہا جی نہیں نہیں نہیں، باتیں بڑی گرم ہیں، یہ برداشت نہیں ہو سکتی، آج کے نئے دور کے تقاضے یہ ہیں، آپ یہ کہیں کہ میں یہ سمجھا ہوں، آپ یہ سمجھے ہو، آپ کے سمجھنے کا بھی احترام کرتا ہوں، لیکن میں یہ کہتا ہوں، ارے بھائی جو قرآن سے ٹکرائے، جو مصطفیٰ کے فرمان سے ٹکرائے، اس کے لیے کوئی احترام نہیں ہے۔ جس نے دعوت توحید کو، صراط مستقیم کو، انبیاء کے پیغام کو، انبیاء کے منہج کو ٹھکرایا، پھر اس پر گمراہی کے دروازے کھلے۔ اب راستہ صراط مستقیم کا وعدہ ہوتا ہے کہ یہ اللہ کی عبادت کی طرف دعوت، غیر اللہ کی عبادت کا انکار، اور یہی لا الہ الا اللہ ہے، اس میں دو جز ہیں، لا الہ، اللہ پہلے اپنی توحید کی طرف بلانے سے پہلے انکار کرواتا ہے، نفی کرواتا ہے، لا الہ، کوئی الہ نہیں، کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی حاجت روا نہیں، کوئی غوث آدم نہیں، کوئی بگڑی بنانے والا نہیں، کوئی اولاد دینے والا نہیں، کوئی رزق دینے والا نہیں، کوئی الہ برحق نہیں، لا الہ انکار کرو، دھرتی پہ بنائے جانے والے معبود کا انکار کرو۔ جب سب کا انکار کر لو کہ نہیں کوئی نہیں، پھر کہو الا اللہ، مشکل کشا اللہ، حاجت روا اللہ، اولاد دینے والا اللہ، رزق دینے والا اللہ، شفا دینے والا اللہ، بیماریاں ٹالنے والا اللہ، موت دینے والا اللہ، زندگی دینے والا اللہ، قانون نازل کرنے والا اللہ، شریعت بھیجنے والا اللہ، پہلے سب کا انکار کرو، جب سب سے رشتے توڑ لو، پھر ایک اللہ کی وحدانیت پر ایمان لاؤ، کہو ہاں ان تمام عبادتوں کا حقدار ہے وہ صرف ایک اللہ ہے۔ یہ بھی اور وہ بھی کا دروازہ جہنم کا دروازہ ہے۔ اللہ کے لیے اعلی مثال سمجھانے کے لیے عرض کر دوں، اللہ ہمارا خالق ہے، اللہ ہمارا مالک ہے، اللہ کی غیرت کا کیا کہنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، سعد کی غیرت پہ تعجب کرنے والوں، میری غیرت تو سعد سے بھی زیادہ ہے، اور رب کی غیرت محمد سے بھی زیادہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔
ہم مخلوق ہوتے ہوئے بھی کو برداشت نہیں کرتے اپنی عزت اور غیرت کے ماجرے پر. مثال دے دوں, ایک بیگم کہتی ہے اپنے خاوند سے, آپ ہی میرے خاوند ہیں. خوشی ہوگی, محبت سے ماتھا چومو گے, چم لیا کرو چنگی گل ہوں گی. ہمیشہ غصہ کرنا اچھی بات نہیں ہے. بہترین صدقہ, حدیث میں کیا بیان ہوا, وہ لقمہ جو آپ بیوی کے منہ میں ڈالو. اس کا معنی یہ ہے کہ آپ کما کے لا کر دو, لیکن اس کا معنی یہ بھی ہے کہ کبھی کبھی لقمے بنا کے اپنی بیوی کو کھلا بھی دیا کرو. اس سے محبتیں پروان چڑھتی ہیں, شیاطین تفریق کے دفع ہوتے ہیں, دل ایک دوسرے کے قریب ہوتے ہیں. چار لقمے بیوی کو کھلا دو, کبھی دو اس سے کھا بھی لو. بیوی کہہ دے آپ ہی میرے خامند, آپ ہی میرے سرتاج, آپ ہی میری عزت کے مالک, انسان کا سینہ چوڑا ہو جاتا ہے. اور اللہ نہ کرے کسی کی یہ کہہ دے ماشاءاللہ آپ بھی میرے خامند ہیں, آپ بھی میرے سرتاج ہیں, آپ سے بھی مجھے پیار ہے, اب بھی خوش ہوں گے کہ اب جوتی اتار لو گے کہ اگر میں بھی تو اور کون ہے. آپ اس بیوی کے خالق مالک رازق نہیں ہو. دو بول قبول کے کہہ کر حق مہر ادا کر کے گھر لے کر آئے ہو, لیکن یہ آپ کی عزت ہے. آپ اس میں بھی کا جملہ برداشت, شراکت والی باتیں برداشت نہیں کرتے. وہ خالق ہے, وہ مالک ہے, وہ رازق ہے, وہ اپنی عبادت میں بھی کے جملے کو برداشت. وہ کہتا ہے یہ کہ خاص تیری ہی عبادت کرتے ہیں, خاص تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں. اور جہاں شراکت کا ماجرا آ جائے, اللہ کا قانون کتنا سخت ہے, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, اللہ جس کے لیے چاہے چوری, زنا, قتل, ڈاکے, دنیا جہاں کے گناہ معاف کر دے, شرک والا گناہ اللہ معاف. گناہوں میں سب سے زیادہ خطرناک گناہ وہ شرک کا گناہ ہے. باقی سارے گناہوں کی معافی ہو سکتی ہے, اللہ اپنی رحمت سے معاف کر دے, یا اس پاپی کو اس کے گناہوں کی سزا دے دے اور پھر معافی ہو جائے, لیکن شرک کا گناہ, غیر اللہ کی عبادت کا گناہ, غیر اللہ کی پکار کا گناہ, یا علی مدد, یا بہاول حق مدد, یا پنجتن پاک مدد, یہ اللہ کی عبادت میں غیر کو شریک بنانا ہے, یہ گناہ معاف نہیں ہوگا. سجدے اللہ کے لیے بھی ہو, ڈھیریوں پر بھی ہو, طواف بیت اللہ کا بھی ہو, اور طواف دم مدار کا بھی ہو, یہ وہ گناہ ہے شرک کا کہ یہ گناہ اللہ کسی کے لیے معاف نہیں کرتا, بلکہ اس کے لیے قانون بڑا شدید ہے. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار, جس نے اللہ کا شریک بنایا یہ کہہ کر عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے, یہ شرک ہے یا نہیں؟ عزیر اللہ کا بیٹا ہے, یہ شرک ہے یا نہیں؟ جس طرح عیسیٰ اور عزیر کو اللہ کا بیٹا کہنا شرک ہے, اسی طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نور من نور اللہ کہنا شرک ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اولاد آدم میں سے بشر ہیں, بشریت کے امام ہیں, بشریت کے سرتاج ہیں, اللہ کے نور کا ٹکڑا نہیں ہے. جو انہیں اللہ کے نور کا ٹکڑا سمجھتا ہے وہ اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے, اور جو اللہ کے ساتھ شرک کرے کتنی بڑی سزا ہے کہ اس کے لیے جنت حرام ہو گئی, اس کا ٹھکانہ ہمیشہ کی دہکتی ہوئی آگ ہے. آئیے
صراط مستقیم کو سمجھیے، دعوت اہل حدیث کو سمجھیے، پیغام توحید کو سمجھیے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 7372، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا معاذ کو یمن کی طرف بھیج رہے ہیں، پیغام کیا دیا ہے، منہج کیا سکھایا ہے، صراط مستقیم کیسے وعدے کیا ہے، قیامت تک آنے والوں کے لیے دعوت کا اسلوب کیسے سکھایا ہے۔ آپ کہتے ہیں انک تقدم علی قوم من اہل الکتاب، اے معاذ آپ اہل کتاب کی قوم کی طرف جا رہے ہو، فلیکن اول ما تدعوهم الى ان یوحدوا اللہ، ان کو جا کر سب سے پہلا پیغام محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے سب سے پہلی دعوت اہل یمن کو کیا دینا، آؤ اللہ کی توحید کی طرف، آؤ رب کی وحدانیت کی طرف، آؤ لا الہ الا اللہ کے پیغام کی طرف۔ یہ پہلی دعوت ہے جس کو آج اکثریت چھوڑ چکی ہے۔ جی الیکشن کا سیزن ہے، آپ کیسی باتیں کرتے ہیں، توحید کا پیغام دیں گے، اپنے جلسے میں توحید کی تقریر کریں گے، ہمارے سارے ووٹ مارے جائیں گے۔ بول صاحب تھوڑا دماغ خراب ہے، آپ نے الیکشن میں کھڑے نہیں ہونا، ہمارا بیڑا غرق کیوں کرنے آ گئے ہیں؟ یہ چندے کا سیزن ہے، قربانی کی کھالوں کا سیزن ہے، اب نہیں توحید کی بات کرنی، اب ہم نے لوگوں کو لے کے نکلنا ہے 3 دن کے لیے، 40 دن کے لیے، اب یہاں پہ توحید کی بات نہیں کرنی۔ اب تو مور شریف کے مزار پر اگر عرس لگا ہے تو اس عرس میں بھی سارا وہی کام کرنا ہے تاکہ یہ راضی ہو جائے اور ہمارے ساتھ نکلے۔ دعوت کی بنیاد توحید نہ ہو یہ جہنم کی دعوت ہے۔ میرے جملے سخت ہیں لیکن اگر آپ غور کریں گے تو یہی جملے آپ کے سینوں میں ٹھنڈ پیدا کریں گے۔ کسی نبی نے اپنی قوم کو توحید کی دعوت کو چھوڑ کر بنیادی طور پہ پہلے کسی اور دعوت کی طرف نہیں بلایا کہ ابھی یہ کر لو، ابھی یہ کر لو، ابھی یہ کر لو، ابھی یہ کر لو۔ کسی نبی نے یہ آواز نہیں لگایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آواز نہیں لگایا، اپنے شاگرد کو پیغمبر بنا کر اپنی طرف سے یمن کی طرف بھیجا، کوئی دعوت نہیں سمجھائی، کوئی دعوت نہیں سکھائی، سب سے پہلا پیغام یہ دیا ان کو رب کی توحید کا پیغام دینا، انہیں کہنا کہ ایک اللہ کو اللہ مانو، اس کو ذات و صفات و عبادت میں یکتا مانو، تنہا مانو، اس کی توحید پر ایمان لے کر آؤ۔ اگر وہ یہ عقیدہ مان لیں، فَإِذَا عَرَفُوا ذَلِكَ، اس کو تسلیم کر لیں، اس کو مان لیں، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لے، فاخبرہم ان اللہ قد فرض علیہم 5 صلوات فی یومہم ولیلتہم، جب وہ توحید کو مان لے پھر ان کو بتانا دن اور رات میں اللہ نے تم پہ 5 نمازیں فرض کی ہیں۔ اور میرے پیارے بھائی، جس کو گمراہ کر دیا کسی ظالم نے یہ کہہ کر کے توحید کی دعوت نہیں دینی چاہیے، نماز کی طرف بلائیں، روزے کی طرف بلائیں، ذکر اذکار کی طرف بلائیں، ذکر و فکر کی طرف بلائیں۔ یہاں طریقہ اسلوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سکھایا، ان کو توحید کا پیغام دینا، اگر توحید کو مان لے تو بتانا تم پہ نمازیں فرض ہیں۔ کیا معنی، اگر توحید کو نہ مانے تو نمازوں کی ضرورت، اور جو توحید کو چھوڑ کر باقی مسائل پہ زور لگاتے ہیں، جن کی کتابوں کے اندر ہر مسئلے کی فضیلت پہ باب، چیپٹر، کتاب موجود ہے، فضائل نماز، فضائل حج، فضائل صدقات، فضائل درود، فضائل قرآن نہیں ہے، تو توحید کے فضائل پہ کوئی کتاب نہیں۔ ان کو سمجھائیے آپ کا حال بالکل ایسے ہی ہے، مسجد میں نماز کھڑی ہو جائے اور 2 نمازی آ رہے ہوں اور بھاگ کے وہ نماز میں شامل جلدی سے ہو جائیں اور سلام پھیرنے کے بعد کہیں ماشاءاللہ دیکھا ہم نے کتنی عقل مندی کی، جماعت شروع ہو گئی تھی اور فوراً ہم آ گئے۔ اگر وضو کرنے کے چکر میں پڑ جاتے ہماری پہلی رکعت نکل جاتی،
وضو کا کیا ہے؟ وضو تو بعد میں بھی کر لیں گے، جماعت تو مل گئی نا، اسے بتاؤ صحیح بخاری ابن عباس رضی اللہ عنہما کی روایت، آپ نے سیدنا معاذ کو بھیجا کہ پہلا پیغام توحید کا دینا، پہلا پیغام رب کی معرفت کا دینا، لا الہ الا اللہ کی دعوت دینا، فَإِذَا عَرَفُوا ذَلِكَ جب وہ اس کو تسلیم کریں، اس کو پہچان لیں، اس توحید کو مان لیں، پھر ان کو بتانا تم پہ پانچ نمازیں فرض ہیں۔ اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، جو توحید کو نہیں سمجھتا اسے نہ نماز کی دعوت، نہ روزے کی دعوت، نہ حج اور جہاد کی دعوت دی جا سکتی ہے، کیونکہ اس نے بنیاد کو نہیں مانا۔ جس بنیاد کو بنانے کے لیے امام الانبیاء، امام کائنات، امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال مکہ میں محنت کی، یہ صراط مستقیم ہے۔ دعوت توحید کو نکال کر صراط مستقیم، صراط مستقیم نہیں رہتا۔ یہاں پہلا پیغام یہ دیا جاتا ہے، آؤ توحید کو سمجھو، آؤ توحید کو تسلیم کرو، آؤ شرک سے برات کرو۔ غیر اللہ کو پوجے جانے والے جتنے قبے ہیں، وہ شخصیات کی صورت میں ہو، وہ قبوں کی صورت میں ہو، وہ زندہ اور مردہ کی صورت میں ہو، سب سے گردنیں اٹھا کر آزاد کر کے ایک اللہ کی غلامی کا اعلان کرو۔ جب یہ توحید کو تسلیم کر لیں تو پھر دوسری بڑی ذمہ داری ان کے کندھوں پہ کیا پڑتی ہے؟ صراط مستقیم کا دوسرا پہلو کیا ہے؟ جب تم نے ایک اللہ کو پہچان لیا تو پھر آؤ اس اللہ کو راضی کرنا ہے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو ماننا پڑے گا، نبی کی پیروی کرنی پڑے گی، اس راستے پہ چلنا پڑے گا، اپنے عملوں کو محمدی رنگ میں رنگنا پڑے گا۔ جب اس کو تسلیم کرو گے، جب اس کا پیغام مانو گے، اور یہ پیغام ہر دور کے ہر نبی نے دیا ہے، یہ نہیں کہ اللہ کی توحید سمجھ آ گئی اب آزاد ہیں، جیسے مرضی نماز پڑھیں، جیسے مرضی معاملات کریں۔ ہر قوم کو پابند کیا گیا، تم نے نجات لینی ہے تو تمہیں اللہ کی وحدانیت کو تسلیم کرنے کے بعد اپنے نبی کے طریقوں کو تھامنا ہے۔ ہر نبی نے اپنی امت کو یہ دعوت دی، یا قوم اعبدوا اللہ، اے میری قوم عبادت اللہ کی کرو، ما لکم من الہ غیرہ، اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی الہ برحق نہیں ہے، کوئی معبود نہیں ہے۔ جب قوم اس کو تسلیم کر لے تو نبی کیا پیغام دیا کرتے تھے؟ فتقوا اللہ واطیعون، اللہ سے ڈرتے رہو، فرما برداری محمد الرسول اللہ کی کرتے رہو، فرما برداری اپنے نبی کی کرتے رہو۔ فرما برداری کا معنی کیا ہے؟ کوئی بھی ایسا مسلمان نہیں جو یہ کہے میں اللہ کے نبی کی فرما برداری نہیں کرنا چاہتا، ہر مسلمان کہتا ہے مجھے نبی سے پیار ہے۔ اس فرما برداری کا معنی کیا ہے؟ زندگی کے ہر مسئلے میں جب آپ کے سامنے وہ مسئلہ پیش آئے، اس کو اٹھائیے اور پیارے حبیب کے در پہ لے جائیے کہ آپ کے سامنے یہ ماجرہ جب پیش آیا تو آپ نے اس کو کیسے ڈیل کیا؟ کسی کے گھر میں موت ہو جائے، میت کے معاملات ہوں، وہ اٹھائے اس ماجرے کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہو جائے، آپ کی احادیث کے سامنے حاضر ہو جائے۔ خدیجہ فوت ہوئی تھی، کیا ہوا تھا؟ تیجا، ساتواں، نواں، دسواں، چالیسواں، قل، برسی، یہ معاملات تھے۔ جنازہ چلتے ہوئے کندھے پہ لے کے کلمہ شہادت، یہ نعرے تھے؟ یہ تو پرانی باتیں ہیں۔ جب یہ کہا جاتا تھا کہ بھائی یہ بدعات ہیں، اب تو بدعات اتنی ترقی کر گئی، ایسے دسیوں جنازوں کی ویڈیو میں دیکھ چکا ہوں، با وردی بینڈ باجے والے میت کو ڈھول پیٹتے ہوئے قبرستان لے کے جا رہے ہیں، دفنانے کے بعد قدموں میں ایک ٹولی گھنگرو باندھ کے بابا جی کی قبر کے اوپر ڈانس کر رہی ہے، ایک ٹولی یاسین پڑھ رہی ہے اور ایک ٹولی ڈانس کر رہی ہے۔ جیسے زبان حال سے کہتے ہوں، راضی رہے رحمان، ناراض نہ ہو شیطان۔ پیارے نبی کے گھر میں میتیں ہوئی،
کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا. آپ کی بیٹی فوت ہوئی، آپ کی زوجہ فوت ہوئی، آپ کے چچا شہید ہوئے، آپ کے بیٹے فوت ہوئے، اس میت کا ماجرا کیسا رہا؟ اس کے مطابق اپنی میت کا ماجرا کر لو. کوئی لڑائی کی بات؟ کوئی اختلاف کی بات؟ آپ کے ہاں شادی کا وقت آیا، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شادیاں نہیں کی؟ کیا آپ نے اپنی لخت جگر کی بیٹیوں کی شادیاں نہیں کی؟ کیا آپ صحابہ کی شادیوں میں شریک نہیں ہوتے تھے؟ اگر یہ ماجرا وہاں پر تھا تو کیسے تھا؟ برات کے لمبے قافلے تھے، بھلے مانگ کر کرائے پہ بندے لانے پڑیں، لیکن برات میں 200 گاڑیاں ضرور ہوں گی. کیوں؟ خان صاحب کی مونچھ اونچی نہیں ہو سکتی. اور جاتے ہوئے جہیز کے لیے پورے ٹرک بھر کے لے کے جائیں گے. یہ جہیز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں تھا؟ ڈھول گانے باجے، مہدی کی رسم، ابٹن کی رسم، جوتا چرائی، کنڈا پکڑائی، دودھ پلائی، یہ اٹکیلیے سالی کی اپنے بہنوئی کے ساتھ محمدی معاشرے میں تھی نہیں تھی؟ آپ کی شادی پہ ہوتی ہے؟ جی ہوتی ہے. اور آپ فرما برداری میں سچے ہیں؟ کون انکار کر سکتا ہے؟ ہم تو اللہ کے نبی کی محبت میں مارے جا رہے ہیں. نہ آپ کی شادی محمدی، نہ آپ کے ہاں میت کا معاملہ محمدی، نہ آپ کے ہاں نماز کا طریقہ محمدی، تو پھر فرما برداری کا دعویٰ یہ کوئی سچا دعویٰ ہے؟ اور صراط مستقیم یہ ہے کہ اللہ کی وحدانیت کو سمجھنے کے بعد یہ سمجھ لیجئے نجات موقوف ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری میں. اور بڑی عجیب بات ہے، جس مفہوم کو کلمہ پڑھ کے ہم نہیں سمجھ سکے، کفار مکہ اس مفہوم کو جانتے بھی تھے، مانتے بھی تھے. صلح حدیبیہ ہوئی، صلح نامہ لکھا گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ایک عبارت لکھوائی کہ یہ وہ شرائط ہیں جس پہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح کی. کفار مکہ نے کیا کہا؟ صحیح مسلم میں یہ روایت موجود ہے، فقال له المشركون لو نعلم انك رسول الله، اگر ہم جانتے ہوتے، اگر ہم مانتے ہوتے اس بات کو کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، تو پھر ہم آپ کی فرما برداری نہ کرتے. یہ جملہ میرے اور آپ کے دلوں کو ٹٹولنے کے لیے بڑا ہی قیمتی ہے. یہ کہنے والا ایک کافر ہے. اگر ہمیں پتا ہوتا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اگر ہم اس بات کو جان لیتے کہ آپ سچے رسول ہیں، پھر ہر مسئلے میں اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ کی فرما برداری کرتے، آپ کی مخالفت نہ کرتے. کفار اس بات کو جانتے تھے کہ جب ہم نے یہ تسلیم کر لیا کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، تو میرا کیا ہوگا؟ پھر ہماری مرضیاں ختم ہو جائیں گی. اور ابھی ہماری مرضی ہے دین کے ہر مسئلے پہ غالب. مومنہ لڑکی کا کسی مشرک لڑکے سے نکاح نہیں ہو سکتا، پتا ہے، علم ہے، آیات سامنے ہیں. اجی کیا کریں، بھتیجا ہے، بھتیجے کو رشتہ دینا ہے. ساڈی کڑی بڑی پڑھی لکھی، ہولے ہولے سنبھلے گی. کبھی کسی غریب کو رشتہ دیا آپ نے اس فارمولے پر کہ کوئی بات نہیں، اس کے پاس رہنے کے لیے گھر نہیں ہے، اس کے پاس گاڑی نہیں ہے، اس کے پاس مال دولت نہیں ہے، ایسا ایسا اللہ اس کے لیے دروازہ کھول دے گا رزق کا، یہ سوچ کر کسی غریب کو بیٹی دی؟ نہیں جی. سے یہ رکھے گا کہاں؟ یہ کھلائے گا کہاں سے؟ اس کی تو نوکری نہیں ہے. سرکاری نوکری ہو، اپنا گھر ہو، یہ ہمارے خاندان کی رسم و رواج ہیں، ہم نہیں رشتہ دیتے. دنیاوی معاملات میں جب آپ کے معیار پر لڑکا نہ اترے تو آپ کبھی نہیں کہیں گے کہ اللہ رازق ہے، آہستہ آہستہ اس کا رزق کھل جائے گا، دے دو، وہاں بریک لگ جائے گی. اور جب معاملہ توحید کا ہو، عقیدے کا ہو، بیٹی سنبھال لے گی، ٹھیک کر لے گی. ہدایت بیٹی کے ہاتھ میں ہے یا اللہ کے ہاتھ میں؟
دسیوں بہنوں کے یہ میسج آتے ہیں کہ باپ نے جانتے بوجھتے توحید کو سمجھتے ہوئے ہمارے نکاح مشرکوں کے ساتھ کیے اور آج اپنے معاشرے کی رسومات کے نیچے دب کر ہم ایک مشرک کے عقد میں رہتے ہوئے ہر وہ کام کرتی ہیں جو ہمارا خاوند کرتا ہے۔ اللہ سے ڈر کر ایک جملہ کہنے لگا ہوں، جس کو توحید کی سمجھ ہو، جس کو عقیدے کی سمجھ ہو، وہ رشتہ دیتے ہوئے اس ایمان اور عقیدے کے معاملے کو بھلا کر رشتہ کسی مشرک کے ساتھ کرتا ہے، ہو سکتا ہے جہنم میں جانے کے لیے اس کو کسی اور گناہ کی ضرورت نہ ہو، یہی کافی۔ بھابی نے اگر سلوک اچھا نہ کیا ہو، ننند اپنی رشتہ داری اپنے بچوں کی اس کے ساتھ کرے گی؟ ساری عمر تو مجھے ذلیل کرتی رہی، اب بیٹی مانگنے آ گئی، یہ میری بیٹی کو بھی ذلیل کرے گی، میں نہیں اس کو رشتہ دیتی، مکھی دیکھ کر نہیں کھائی جاتی، ہم نہیں رشتہ کرتے۔ آپ کی اس سے نہیں بنی تو آپ نے آگے رشتہ داری کرنے سے انکار کر دیا، اور بیٹی اس کو دے رہے ہو جس کے عقیدے میں شامل ہے کہ وہ بکر، عمر، عثمان مسلمان نہیں تھے، یہ قرآن سچی کتاب نہیں ہے۔ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا رضی اللہ تعالی عنہا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ فاحشہ اور بدکار تھے، جس کی بنیادی عقائد میں یہ باتیں شامل ہیں، اس کے ساتھ رشتہ داری کبھی برادری عزم پر، کبھی مال اور دولت کی بنیاد پر، کبھی کسی اور بنیاد پر کرتے ہوئے آپ کی غیرت توحید مر جاتی ہے، رب کو کیا جواب دو گے؟ کفار مکہ یہ بات سمجھتے تھے، اگر محمد الرسول اللہ مان لیتے ہم آپ کی فرما برداری کرتے، ہم آپ سے لڑائی نہ کرتے، ہم آپ کے سامنے انکار نہ کرتے۔ صحیح بخاری کے الفاظ سنیے، لو نعلم انک رسول اللہ ما منعناک شیئا، اگر ہم یہ جانتے ہوتے کہ آپ سچے رسول ہیں ہم آپ کو کسی چیز سے نہ روکتے۔ اور مسند احمد میں ہے، ما قاتلناک، ہم آپ سے کبھی بھی جھگڑا نہ کرتے، نبی سے جھگڑا نہیں ہو سکتا، نبی کی فرما برداری ہوگی، اس کی مخالفت نہیں ہو سکتی۔ اور یہ فرما برداری عبادات میں، معاشرت میں، تجارت میں، لباس میں، ایک ایک عمل میں ہمارے لیے رہبر و رہنما ہے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ کے نام پہ بڑی محبت جاگتی ہے، لیکن آپ کی سیرت، آپ کا دین، ابھی پچھلے دنوں یہ گرما گرمی تھی نا، دو گھروں میں گرما گرمی تھی، فیس بک پر بیٹھے ہوئے مجاہد ساری تلواریں توڑ چکے تھے بیچارے، اور ان سے پوچھو فجر کی نماز جماعت سے نصیب ہے؟ مولوی صاحب ایسے خطرناک حالات میں ایسے سوال نہیں پوچھا کرتے، بس مشرک کا، ہندو کا بیڑا غرق کرنا ہے۔ بھائی صاحب رات کو نیند تو آپ کو بھی انڈین فلم کے بغیر نہیں آتی، وہ جی اندر کی بات ہے، باہر کی تو نہیں نا، ہم باہر تو نہیں ایسا کرتے، گھر میں آپ کے کلچر ان کا ہے، تجارت آپ کی ان کی ہے، معاملات آپ کے ان کے ہیں، شکل و صورت، لباس، کردار میں آپ ان کے ہیں، کس بنیاد پہ آپ نام لیتے ہیں محمد رسول اللہ کا؟ صرف زبانی جمع خرچ؟ ارے آپ نے پورا دین ان سے لیا ہے، بس اتنا سا فرق ہے، آپ کا لمبا پڑا ہے، ان کا سیدھا کھڑا ہے، باقی تو کوئی فرق نہیں، ان کا مندر ہے، آپ کا مزار ہے، وہ کھڑے کا پوج رہے ہیں، آپ لمبے پڑے کو پوج رہے ہیں، وہ کھڑے کو سجدہ کر رہے ہیں، آپ اس ٹھیری پہ آ کر گر رہے ہیں، وہ یہاں بچن گاتے ہیں، آپ قوالی گا لیتے ہیں، وہ عرس کرتے ہیں، آپ بھی اس کے ساتھ عرس کر لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں پھیک کنکر نکلے شنکر، ہر کنکر میں شنکر۔ انڈیا والے بھائی ایسا ہے یا نہیں؟ ہندو کہتے ہیں نا، پھیک کنکر نکلے شنکر، ہر کنکر میں شنکر۔ ہمارے کہتے ہیں دم دم وچ علی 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 مولا علی، ہر دم میں علی، ادھر بھی تو ادھر بھی تو، مسجد میں دیکھوں تو تو، مندر میں دیکھوں تو تو، جہاں دیکھوں تو ہی تو۔ آپ نے پورا دین ان سے لیا، ان کا رنگ زرد تھا، آپ نے سبز چادر چڑھا لی، باقی تو معاملہ ایک ہی ہے،
قبر پرستی اور مندر پرستی میں، سرم پرستی اور پیر پرستی میں کوئی فرق ہے تو دکھا دو۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جملے زبان سے نکلے پھر ایمان، عقیدہ، عمل کیسے تبدیل ہوتا ہے۔ مسجد سے نکلتے ہوئے آپ دیکھ رہے ہیں عورتیں اور مرد اکٹھے چل رہے، آپ کہتے ہیں عورتوں تمہیں حق نہیں راستے کے سینٹر میں چلنے کا، تم کونوں میں چلا کرو، مردوں تم درمیان میں چلا کرو۔ راوی بیان کرتا ہے پھر عورتیں دیواروں سے ایسے لگ کے چلتی کہ ان کے دوپٹے، ان کے برخے، ان کی چادریں دیواروں کے پتھروں میں اٹک جایا کرتی تھی۔ یہ ہے دین مصطفیٰ، یہ ہے صراط مستقیم۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ حق رکھتے ہیں کہ زندگی کے ہر مسئلے میں آپ کے پیچھے چلا جائے، اور یہ شان ہے مصطفیٰ کی علیہ الصلوۃ والسلام، جو نبی کے پیچھے چل رہا ہے وہ حقیقت میں رب کی عبادت کر رہا ہے۔ مالک کا فرمان سنیے، وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، ہم رسولوں کو بھیجتے ہیں، قوموں کو پیغام دیتے ہیں اس رسول کی فرما برداری کرو۔ رسول کی فرما برداری اللہ کے حکم سے ہوتی ہے، جو رسول کی مانتا ہے وہ اللہ کی مانتا ہے، جو رسول کی نافرمانی کرتا ہے وہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے۔ اور اللہ کی قسم یہ خاصہ ہے اہل الحدیث کا، یہ پیغام ہے اہل حدیث کا، یہ دعوت ہے اہل حدیث کی کہ ہماری جھولی میں نبی کی فرما برداری کے علاوہ کسی اور کی فرما برداری کی دعوت نہیں ہے۔ ہم نہیں کہتے جی بات تو ٹھیک ہے لیکن دیکھنا پڑے گا بزرگوں نے کیا فرمایا ہے، بات تو ٹھیک ہے دیکھنا پڑے گا امام صاحب نے کیا لکھا تھا، بات تو ٹھیک ہے دیکھنا پڑے گا حضرت جی کی کیا رائے تھی۔ ہم کہتے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آ گیا، اب کسی اور کی طرف دیکھنے کی ضرورت۔ سورج نکل آئے تو موم بتیاں نہیں جلتی، موم بتیاں اندھیروں میں جلتی ہیں۔ مصطفیٰ کے ایمان کا، دین کا، رسالت کا، شریعت کا سورج چمک رہا ہے، اب کسی بابے کی موم بتی نہیں جلے گی۔ یہ آپ کو پیغام کون دے گا جس کی گود میں کھڑا سودا ہوگا؟ مثال دے کے سمجھا دوں، آپ دکان پہ گئے چاول لینے، جس دکان پہ گئے اس کے پاس دو نمبر چاول تھے، ٹوٹا چاول تھے، اصلی بناسپتی نہیں تھے، کیا خیال ہے گاہک کو باہر نکلنے دے گا؟ وہ 100 روپے ریٹ بتائے گا، وہ 90 پہ آئے گا، وہ 80-85 پہ پھنسے گا، کرتے کراتے اسے 70 پہ بھی دینے پڑیں گے تو کہے گا بس لے جا اور کہیں اور نہ جانا، سیدھا گھر جا کے پکانا بڑے مزیدار ہے۔ اور جس کے پاس اوریجنل ہو وہ کہے گا بھائی گھوم لے، آپ مارکیٹ چیک کر لیں، اگر آپ کو ایسا سودا کہیں سے ملے تو ہمیں بھی خبر کر دینا۔ یہ دعویٰ کون کرے گا کہ مارکیٹ چیک کر لیں، دیکھ لیں، گھوم لیں، پھر لیں، آپ کو ایسا کھرا مال نہیں ملے گا۔ صرف یہ دعویٰ وہ کرے گا جس کے پاس اصل مال ہوگا، جس کے پاس صراط مستقیم ہوگا، جس کے پاس محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی سچی باتیں ہوں گی۔ اور یہ دعویٰ صرف اہل حدیث کا ہے کہ بھائی جاؤ مارکیٹ میں چیک کرو، کوئی پیر ایسا پیش کر دو جس کے بارے میں قرآن کا یہ اعلان ہو کہ جو اس پیر کی مانے گا وہ اللہ کی مانتا ہے، جو اس امام کی مانے گا وہ اللہ کی مانتا ہے، جو اس بزرگ کی مانے گا وہ اللہ کی مانتا ہے، اللہ کی قسم کوئی پیش نہیں کر سکتا۔ آئیے اللہ کی توحید کی طرف، آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کی طرف۔ اور یہ پیغام توحید، یہ صراط مستقیم کی دعوت اللہ کا کلام ہمیں سناتا ہے، وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ، نہ مومن مرد کے لیے جائز، نہ مومن عورت کے لیے جائز کسی مسئلے میں اللہ کا فیصلہ آ جائے، وَرَسُولُهُ، اور اس کے رسول کا فیصلہ آ جائے۔ کیا معنی؟ قرآن اور حدیث کے دلائل آ جائیں کسی مسئلے میں، پھر وہ یہ کہے میرا خیال کچھ یوں ہے، مومن یہ جملے نہیں کہہ سکتا۔ حدیث سن لی، آپ کو نماز کا طریقہ حدیث سے مل گیا، آپ کو شادی بیاہ کا طریقہ حدیث سے مل گیا، پھر یہ کہے
ہماری برادری، ہماری قوم، ہمارے حضرت، ہمارا فرقہ، ہمارے مرشد، اللہ کی قسم معنی یہ ہے آپ صراط مستقیم کے راہی نہیں ہے۔ صراط مستقیم تو یہ ہے اللہ اور اس کے رسول کا جب فیصلہ آ جائے مومن ایسے گردن جھکاتا ہے۔ آپ نے کہا بیٹھ جاؤ، کوئی جوتیوں کی جگہ پہ کھڑا تھا تو وہی پر بیٹھ گیا، کہا تجھے تو نہیں کہا بیٹھنے کا، کان میں آواز پڑی تھی محمد کی بیٹھ جاؤ، میں کیسے کھڑا رہ جاؤں گا؟ سونے کی انگوٹھی ہاتھ میں ہے، پیارے حبیب ناراض ہوئے ہیں، اتار کے پھینک دی، آپ کا غصہ ٹھنڈا ہوا، ساتھیوں نے کہا اٹھا کے لے جا، مردوں کے لیے حرام ہے، عورتوں کے لیے تو حلال ہے، تیری بیوی اور تیری بچیاں پہن لیں گی۔ کہا جس چیز سے میرے مصطفیٰ ناراض ہوئے میں اس کو اٹھا کر اپنے گھر میں نہیں لے کے جاؤں گی، یہ صراط مستقیم، اس کو زندگی کے ہر موقع پر نافذ کیجئے، زندگی کے ہر مسئلے میں اپنے لیے آئیڈیل بنائیے۔ میرے پیارے نبی نے کیا حکم دیا ہے، میرے مصطفیٰ کی سنت کیا ہے، پیارے حبیب کا طریقہ کیا ہے؟ جب یوں آپ اپنی تربیت کریں گے، یوں اپنی اولاد کی تربیت کریں گے تو آپ جنتی راہ کے راہی ہیں، آپ صراط مستقیم پہ چل رہے ہیں۔ مومنوں کا حال قرآن حکیم بیان کرتا ہے، انما کان قول المؤمنین، مومنوں کا قول کیا ہوتا ہے جب ان کو بلایا جائے، اللہ، اللہ کی طرف، و رسولی اور اس کے رسول کی طرف، لیحکم بینہم، ان کے آپس کے مسئلے حل کرنے کے لیے ان کو خبر دی جائے، قرآن نے یہ پیغام دیا، حدیث نے یہ پیغام دیا، وہ کیا کہتے ہیں؟ ان یقولوا سمعنا و اطعنا، مومن کہتا ہے قرآن کی بات ہے، حدیث کی بات ہے، ہم نے سن لیا، ہم نے فرما برداری کی، ہم نے اپنی گردنوں کو جھکا لیا، تو مالک انعام کے طور پہ ان کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہ کامیاب ہو گئے، جس نے کتاب و سنت کے دلائل کے سامنے گردن جھکا دی وہ کامیاب ہو گیا۔ اور جس نے کہا جی بات تو ٹھیک ہے، کتاب و سنت میں تو ہے، لیکن یہ ہلاک ہو گیا، یہ لیکن اس کو جہنم کے دروازے پہ چھوڑ کر آئے گی، کیونکہ اس نے حقیقت کو نہیں سمجھا، اس نے صراط مستقیم کو نہیں سمجھا۔ یہ منافقین کا حال ہے، سن لیا وعصینا، پھر سننے کے بعد نافرمانی۔ مومن سمعنا وطعنا، سن لیا اور فرما برداری کی، منافق سنتا ہے اور جیسے ناک پہ مکھی بیٹھی ایسے اڑا دیتا ہے۔ مومن کا حال یہ ہے، وہ قدم قدم پہ سوچتا ہے۔ اب سوچ لیں، اللہ سے دعا ہے سب سے پہلے کہنے والے کو سوچنے کی توفیق دے، پھر ہر سننے والے کو سوچنے کی توفیق دے، میری زندگی میں کتنے مسائل ہیں جہاں میں کتاب و سنت کا علم پانے کے باوجود اپنی قوم، اپنی برادری، اپنی پارٹی، اپنا فرقہ، اپنا گروہ، اپنی دنیاوی مجبوریوں کو سامنے رکھتا ہوں اور کتاب و سنت کی دلائل کو ٹھوکر مار دیتا ہوں۔ اتنا آپ کا دل آپ کو بتا دے گا کتنے پرسنٹ آپ صراط مستقیم پہ چل رہے ہیں۔ اللہ ایسے شخص کو مسلمان تسلیم نہیں کرتا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ آنے کے بعد اس کو تسلیم نہ کرے، ٹھکرا دے، دل میں تنگی لائے۔ آئیے کلام الہی کو سنیے، فلا وربک لا یؤمنون، رب قسم کھا کر کہتا ہے یہ مومن نہیں، یہ مومن نہیں ہو سکتے، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، تب تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک زندگی کے ہر جھگڑے میں فیصلے اعلی محمد الرسول اللہ کو نہ مان لے۔ آپ کو فیصل مانے، لڑائی ہوگی نماز کیسے پڑھنی ہے، لوٹو مصطفیٰ کی طرف، لڑائی ہوگی شادی کیسے کرنی ہے، لوٹو مصطفیٰ کی طرف، لڑائی اور اختلاف ہوا کاروبار کیسے کرنا ہے، لوٹو مصطفیٰ کی طرف، اختلاف ہوا طلاق کیسے دینی ہے، نکاح کیسے کرنا ہے، لوٹو مصطفیٰ کی طرف۔ جو اس طرح زندگی بنائے وہ مومن ہے، اور جو کہ ہر مسئلے میں حدیث نہیں لی جاتی، حدیثیں ہر مسئلے میں نہیں لی جاتی، بزرگوں نے بڑا نچوڑ نکالا ہوا ہے، ان سے پوچھ لیا جاتا ہے، تو پھر سمجھ لو اس کا حال تو بہت بڑا ہے۔ یہاں تو اللہ نے بڑی چھوٹی چیز بیان کی، کوئی نبی کا فیصلہ مان لے لیکن خوش دلی سے نہ مانے، تنگ دلی سے مانے، اللہ اس کے ایمان کو بھی تسلیم نہیں کرتا۔
ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضت. آپ جو فیصلہ کریں اگر اس فیصلے کے خلاف دل میں تنگی ہو، دل میں ٹیڑھ ہو، دل میں کجی ہو، دل میں ناراضگی ہو، نبی کو فیصلہ مانے، آپ سے فیصلہ کروائے، لیکن دل اس فیصلے پہ راضی نہ ہو، اللہ اس کے ایمان پہ راضی نہیں ہوتا. اللہ کب اس کو مسلمان مانتا ہے؟ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا، جو پیارے نبی کا فیصلہ زندگی کے ہر معاملے میں وہ سنتے ہی اپنی گردن کو جھکا دے. میرے پیارے نبی نے کہا ہے، آپ نے کہا ایک صاحب تیری شادی نہ کروا دوں، کہتی غریب آدمی مجھے کون دے گا، یا فلا گھر میں جا ان سے کہو مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے، تمہاری بیٹی کا نکاح مانگا ہے. وہ گھر میں پہنچا، گھر والے بڑے خوش ہوئے کہ اللہ کے نبی نے مانگا ہے. وہ کہنے لگے مانگا تو ہے لیکن اپنے لیے نہیں، میرے لیے مانگا ہے. مشورہ کرتے ہیں میاں بیوی اور کہتے ہیں اللہ کے نبی مانگتے تو اس سے پیاری خبر کوئی نہیں تھی، لیکن یہ تو غلام، یہ غریب، یہ کمزور، یہ ہمارے مطلب کا، ہمارے لیول کا نہیں ہے. لڑکی پردے کے پیچھے کھڑی سن رہی. اب قرآن یہ بنتا ہے جاؤ انکار کر دو، یہاں حکم نہیں ہے مشورہ ہے، لیکن حالت کیا ہے محبت کی صحابہ کی. جواب میں کہتی ہے اپنی ماں کو، امی ابو اس سے بڑھ کر خوش نصیبی میرے لیے کیا ہوگی کہ میرا دلہا محمد نے پسند کیا ہے، مجھے اللہ کے نبی کے حوالے کر دو، اللہ مجھے ضائع نہیں کرے گا، میری یہی خوش نصیبی بہت بڑی ہے کہ میرا دلہا محمد رسول اللہ کا پسند کرتا ہے. یہ ہے ایمان، اور جہاں یہ ایمان ہو وہ صراط مستقیم پہ ہے، وہ اپنے ہر مسئلے میں، وہ ایمان کا مسئلہ ہو، وہ عقیدے کا مسئلہ ہو، وہ عبادات کا مسئلہ ہو، لوٹتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، کامیاب ہو جاتے ہیں. اور جہاں یہ منہج اٹھ جائے، یہ منہج ختم ہو جائے، مقام رسالت پہ خفیہ ڈاکو بٹھا لیے جائیں، کلمے میں نام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، آزان میں نام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، لیکن عمل کے میدان میں پیارے نبی کو چھوڑ کے دسیوں بیسیوں اپنے اپنے بزرگ بنا لیے اور ان کے قول کو اپنے لیے حجت بنا لی، تو سمجھ لیجئے صراط مستقیم ان کے ہاتھ سے چھوٹ گیا. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں باقی رکھے ایمان پر، توحید پر، منہج سلف پر، منہج اہل الحدیث پر. آخری بات کہہ کے بات ختم کرتا ہوں. پیارے بھائی، کچھ لوگوں کو بیماری لگی ہے، تعداد کی، تعداد زیادہ ہوگی تبھی کام بنے گا. یہ فتنہ ہے شیطان کا، یہ فتنہ ہے شیطان کا، یہ راستہ ہے گمراہی کا. اس تعداد کے چکر میں کچھ لوگ عیسائیوں کے کرسمس کے اندر بھی جا کے بیٹھنے لگے کہ ہم جتنے لبرل ہو سکتے ہیں اپنے آپ کو کر لیں، عیسائیوں کا کرسمس ڈے آئے تو اس میں بھی مبارکباد دے دیں، راضیت کی اجتماع ہو تو وہاں پہ بھی ہم چمکتے ہوئے ستارے بن کے پہنچ جائیں، ہر کسی کو راضی رکھیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان اپنے سامنے رکھ لیں، قیامت کا دن ہوگا جب انسانوں کو اٹھایا جائے گا، اللہ کے انبیاء بھی اٹھیں گے، بعض انبیاء ایسے ہوں گے جن کے ساتھ چند افراد کلمہ پڑھنے والے مسلمان ہونے والے، کسی کے ساتھ دو ہوں گے، کسی کے ساتھ ایک ہوگا، اور کچھ ایسے بھی ہوں گے جن کے ساتھ ایک آدمی بھی کلمہ پڑھ کے ان کا شاگرد نہ بنا ہوگا. سوچئے اللہ کے لیے جنہوں نے منہج کو بیچ دیا، جنہوں نے ایمان کے سودے کر لیے، جنہوں نے کفار کو راضی کرنے کے لیے ان کے مذہبی تہواروں کی رونقیں بننا پسند کر لیا. سوچو اللہ کے لیے جو نبی 100 سال، 200 سال، 400 سال دعوت دیتا رہا، اس کے ہاتھ پہ ایک بندہ مسلمان نہیں ہوا، وہ اکیلا اٹھا، یہ کامیاب ہے یا ناکام ہے؟ جی کامیاب ہے، کوئی اسے ناکام کہہ سکتا ہے؟ اور کوئی نبی کو ناکام کہے گا وہ مسلمان رہ سکتا ہے؟ لیکن مجھے نہیں سمجھ آئی کیسے کامیاب ہیں. ایک بندہ،
آج کی زبان میں کہا جائے کہ کسی نے ایک ووٹ بھی نہیں ڈالا ان کی صندوقڑی میں، ایک ووٹ نہیں کاسٹ ہوا ان کے لیے، یہ کامیاب کیسے ہیں؟ تعداد تو ان کے ساتھ کوئی نہیں۔ پیارے بھائی، کامیابی کثرت پر مبنی نہیں ہے، کامیابی یہ ہے کہ آپ صراط مستقیم پہ باقی رہیں، کوئی آپ کی بات مانے یا نہ مانے، آپ اللہ کا دیا ہوا راستہ نہ چھوڑیں۔ یہ کامیابی نہیں ہے کہ آپ عیسائیوں کے کرسمس ڈے منائیں، آپ اہل شرک کی باہوں میں باہیں ڈالیں، آپ ان کے مذہبی تہوار کی رونق میں اضافے کریں اور سمجھے کہ بڑا کامیابی کا مارکا مار لیا ہے، یہ بھی ہمارے ساتھ مل گئے اور یہ بھی مل گئے، ان کے ووٹ بھی آ گئے اور ان کے ووٹ بھی آ گئے، ان کا چندہ بھی آ گیا اور ان کا چندہ بھی آ گیا، انہوں نے بھی ممبر شپ لے لی ہماری اور یہ بھی ہمارے کارکن بن گئے۔ آپ نے اس راستے کو چھوڑ دیا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا، آپ کروڑوں کو اپنا دوست بنا لو، آپ صراط مستقیم سے بھٹک چکے ہیں، اور کوئی ایک بھی آپ کی بات نہ مانے، کوئی ایک بھی آپ کے ساتھ نہ چلے، کوئی ایک بھی آپ کی حمایت نہ کرے، کوئی ایک بھی آپ کا دست و بازو نہ بنے، لیکن آپ اس راستے پہ قائم رہیں جس پہ مصطفیٰ تھے، جس پہ صحابہ تھے، جس پہ پیارے حبیب کے ساتھی تھے، اور آپ ساری عمر محنت کرتے کرتے مر جائیں، بظاہر آپ کا ساتھی کوئی نہ بنے، آپ اللہ کے ہاں کامیاب ہیں کیونکہ آپ نے اللہ کا دیا ہوا راستہ نہیں چھوڑا۔ ٹٹولیے اپنے آپ کو، لوٹیے اپنے منہج کی طرف، تعداد، کثرت، جلسے اور جلوس اور پبلک کا اجتماع اگر آپ نے منہج کو بیچ کر کیا ہے تو پھر آپ کا حال اس آدمی جیسا ہے جس نے 100 گھوڑے رکھے ہوئے ہیں لیکن 100 کے 100 بیمار ہیں، سواری کے وقت ایک گھوڑے کی پشت بھی آپ کو میسر نہیں ہوتی۔ اگر آپ نے منہج کو چھوڑ دیا، اگر آپ نے صراط مستقیم کو چھوڑ دیا، اگر آپ نے عقیدہ توحید کو قربان کیا تو اپنی آخرت کا سودا کیا ہے۔ اللہ ہمیں زندہ رکھے تو صراط مستقیم پہ رکھے، اللہ ہمیں موت دے تو صراط مستقیم پہ دے۔ اے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرما، اے اللہ ہمیں زندہ رکھنا، لا الہ الا اللہ کے پیغام کو پھیلانے والا بنا کے رکھنا۔ ہم اپنی دی ہوئی صلاحیتیں جو تو نے ہمیں دی ہیں ان صلاحیتوں کو تیرے نام کا ڈنکا بجانے میں خرچ کر رہے ہوں، ہمارا مال، ہماری زبان، ہماری قلم، ہماری ایک ایک سانس لا الہ الا اللہ کے پیغام کو پھیلانے میں خرچ ہو رہا ہو، اللہ اس حال میں اپنے پاس بلانا، اے ہمارے خالق و مالک، مولا تو ہم سے راضی ہو، اے اللہ ہم تجھ سے راضی ہوں، اے اللہ ہم بہترین ایام اپنی زندگی کے آخری ایام گزار رہے ہوں، تیری عبادت والے ایام گزار رہے ہوں۔ تیرے پیارے حبیب کی وہ حدیث ہمارے اوپر فٹ آتی ہو جس میں آپ نے فرمایا تھا، اللہ جب کسی بندے سے راضی ہوتا ہے اس کو نیکی کے کام کی توفیق دیتا ہے، جب وہ نیکی کا کام کرنے لگتا ہے تو اس حال میں اللہ اس کی روح کو قبض کر لیتا ہے۔ اے اللہ ہمیں ایمان کی بہترین حالت میں اپنے پاس بلانا، اے اللہ بلاد حرمین پہ رحمت فرما، اے اللہ بلاد حرمین کی حفاظت فرما، اے اللہ بلاد حرمین کی حفاظت فرما، اے اللہ خادم حرمین شریفین کی حفاظت فرما، اے اللہ یہ توحید کا گلشن صدا پھلتا پھولتا رہے اور یہاں سے لا الہ الا اللہ کا آوازہ پوری دنیا میں گونجتا رہے۔ اے اللہ ہمیں زندہ رکھنا، اپنے پیاروں میں شامل رکھنا، ہمیں موت دینا اس حال میں دینا، تو ہم سے راضی ہو مولا، ہم تجھ سے راضی ہو مولا۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، استغفروه إنه هو الغفور الرحيم۔